ظفروال میں ڈی ایس پی سرکل ظفروال صابر چٹھا اور ایس ایچ او ناصر کی زیر قیادت منشیات کے خلاف آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا. آگاہی واک میں چیئرمین میونسپل کمیٹی ظفروال ڈاکٹر عنایت اللہ سول سوسائٹی سمیت سکولز اور کالجوں کے بچوں نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر ڈی ایس پی سرکل ظفروال صابر حسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا منشیات ایک لعنت ہے جو معاشرے کو گن کی طرح کھا رہی ہے. منشیات ایک ایسا میٹھا زہر ہے جو انسان کے دن بدن موت کی طرف لے جاتا ہے. اس لیے ہمیں اپنے بچوں کو نشہ کی لعنت سے بچانے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا.